भाई हाँ, और ये है वो कार आजम, हम फाइनली पहुंच चुके हैं लाहौर की फ्लाइट में, बहुत जल्द हम पहुंचने वाले हैं पाकिस्तान। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله صباحكم بكل خير، يسرني أن أرحبكم بالترحيب على مد إحدى طائرات طرف الخليج الناقل الوسط من البحرين. حصل على جائزة. عليكم وقار أعظم، أبكي خدمة من حاضر هم، ما هم وقار أعظم، أب دیکھ رہے ہیں سائیکو کے ساتھ وقار أعظم ویلوگ. آج بہت زیادہ ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے اور میں جا رہا ہوں آج پاکستان، تو میں نے سوچا اپنے ویلوگ کا انٹرو یہاں سے شروع کرتا ہوں. ابھی میں نے تیاری نہیں کی، لیکن تو یہ دیکھیں ویدر ماشاءاللہ بہت خوبصورت ہے، میرے پیچھے دیکھ سکتے ہیں، یہ سائڈ پہ دیکھ سکتے ہیں اور یہ سائڈ پہ تو بہت زیادہ پانی آیا ہوا ہے، تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت زیادہ پانی آیا ہوا ہے. تو میری فلائٹ ہے تقریباً 11:15 کی، ابھی ہوا ہے تقریباً 7:30 کا ٹائم، تو میں تیاری کرتا ہوں جا کے اور ابھی تیاری کر کے میں نکلتا ہوں. الحمد للہ آج میری فلائٹ ہے، میں کل انشاءاللہ رات کو آج رات کو ہی پاکستان میں پہنچ جاؤں گا. تو یہ دیکھیں میرے پیچھے ویوز دیکھیں ماشاءاللہ. اور انشاءاللہ ابھی میں گھر سے نکلنے لگا ہوں ایئرپورٹ کی طرف، میرے دوست میرا مامو جی وسیم فیاض میرے ساتھ ہے، تبھی چلتے ہیں ایئرپورٹ کی طرف انشاءاللہ. پاکستان جان لگے تیری کپڑے دی مایا ٹوٹ گئی تے تیرا میں او حال کرنا نا، کپڑے دی مایا نہ ٹوٹے. ٹھیک ہے استاد، ٹھیک ہے. اینو تے میں آکھیا ہے بھی لا کے انگریز او تنگلا تو سپا لوی سٹی گئے ہیں بھائی ماشاء اللہ، کیسا اتفاق ہو گیا ہم کو، ہم ساتھ پاکستان جا رہے ہیں ماشاء اللہ، کیا ہی بات ہے کیا ہی. یہ پیچھے محمد عباس ویٹنگ روم میں بیٹھے ہوئے ہیں سب لوگ، یہ دیکھ سکتے ہیں ویٹنگ روم میں.
طيب سيدتي نسيتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله صباحكم بكل خير. يسرني أن أرحبكم بالترحيب على مد إحدى طائرات طرف الخليج الناقل الوصل لكأس البحرين، حصل على جائزة أوتوكس وأفضل طائرة متطورة لعام 2022. تحية خاصة لأعضاء برنامج المسافر المتميز من طرف الخليج الذي يسعد دائما سفرهم معنا. رحلتنا لمكة البحرين سوف تستغرق من الوقت حوالي الساعة وعشر دقائق. لسلامتكم بعد قليل سنقوم بعرض فيلم تسجيليا متطلبات السلام عن عدنا من الطائرات إيرباص 300. إيرباص هانسس فوترس آر سيكيورلي سكيورد فور تيك أوف أند لاندينج. يور لابتوب إلكتريك آيتمز ماست بي نوت باورد. يجب أن تكون في الرسمية أن هوبلي إنجوي ذا فلايت. هذا بهري ما شاء الله. ये है बहरीन का एयरपोर्ट। बहरीन का एयरपोर्ट देखे माशाल्लाह। ये देखे लाइट लगी हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम पहुंच चुके हैं बहरीन। ये देखे बहरीन, ये इधर भी देखे एयरपोर्ट। माशाल्लाह माशाल्लाह तबारकअल्लाह खूबसूरत है। माशाल्लाह देख खूबसूरती है। راح دیو کم وزنی ہے ماشاءاللہ میرے پیچھے بحرین ایئرپورٹ یہ دیکھ رہا